औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप खैरियत से होंगे। और मैं मंजूर शहज़ाद अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैरियत से हूँ। और मेरी पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर से जो ओपन हार्ट सर्जरी हुई है, उसके हवाले से मेरी कहानी जो है वो जारी है। और आज मैं तीसरी किस्त पेश कर रहा हूँ। कल मैंने आपको अपनी एंजियोग्राफी के हवाले से अर्ज़ किया था। जो सरगोदा में मेरी एंजियोग्राफी हुई थी, सेंट्रल हस्पताल सरगोदा से, स्टेडियम रोड से, डॉक्टर फ़िदा मोहम्मद शेख साहब ने की थी। और उसके अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पर मुझे बताया था कि आप को जो है वो ओपन हार्ट सर्जरी जो है वो करवाना पड़ेगी, और ये एक बड़ा मुश्किल मरहला था। और आगे इतवार का दिन था। पहले फ़ैसला तो यही हुआ था, जो मेरे स्कूल के प्रिंसिपल हैं इरफ़ान अकबर चौधरी साहिब ने, उन्होंने यही फ़ैसला किया था कि आपकी ओपन हार्ट सर्जरी जो है वो सरगोदा से होगी। और लाहौर से डॉक्टर जो हैं वो आते हैं, तो आपका ऑपरेशन जो है वो यहाँ पर जो है वो हो सकेगा। लेकिन फैमिली के साथ मशावरत, और फिर इरफ़ान अकबर चौधरी साहब के साथ और दूसरे करम फरमाओं के साथ मशावरत के बाद, और पर्टिकुलरली यहाँ के जो हार्ट स्पेशलिस्ट हैं, मेरे बड़े ही मेहरबान डॉक्टर मुनव्वर जमशेद साहिब, जिनके बच्चों को 1.5 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ और मेरी बहुत इज़्ज़त करते हैं, उन्होंने भी मुझे यही मशवरा दिया कि आपको जो अपनी ओपन हार्ट सर्जरी है सरगोदा की बजाय आपको लाहौर से करवानी चाहिए। याद रखिएगा कि जो हार्ट का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है वो लाहौर के वो कराची में है, और दूसरा पाकिस्तान का जो बड़ा हॉस्पिटल है वो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर है। ये जेल रोड लाहौर में वाक़ई है। रेस कोर्स पार सर्विसेज अस्पताल के साथ जो है ये वाक़ई है। मैकडॉनल्ड होटल के सामने ये वाक़ई है। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, बड़ी धूम है इस इदारे की, पूरे पाकिस्तान से लोग जो है वो यहाँ पर आते हैं। तो यही फैसला हुआ कि पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर से मेरी ओपन हार्ट सर्जरी जो है वो करवाई जाएगी। और फिर इतवार का दिन जो है वो गुजर गया, और सोमवार का दिन आ गया, 24 सितंबर 2022। ये वो दिन था जब मुझे लाहौर का सफ़र जो है वो करना था। और इतवार का पूरा दिन जो है वो ज़ाहिर है तैयारियाँ की। मेरी फैमिली जो है वो अपनी जगह पे अलहदा से परेशान थी। मैं मेरे ज़हन के अंदर भी कई सवालात जो हैं वो खलबली मचा रहे थे, और ज़ाहिर है मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान था। और मैं आपको पूरी ईमानदारी से बता रहा हूँ कि गुज़श्ता 11 साल से, यानी जब से मैं सरगोदा आया हूँ इस घर के अंदर जहाँ मैं रह रहा हूँ, गुज़श्ता 11 साल से एक रात भी मैं अपनी फैमिली से जो है वो जुदा नहीं रहा। यानी एक दिन, एक रात, कोई भी लम्हा जो है मैं अपनी फैमिली से जो है मैं जुदा नहीं रहा, और हमेशा जो है मैं उनके साथ रहा। लेकिन अब जिस सफ़र के लिए मैं जा रहा था, ये एक ऐसा सफ़र था, ज़ाहिर है सब ने हौसला तो बहुत बढ़ाया, सब ने हिम्मत भी बहुत बढ़ाई, सब ने जो है वो यही कहा कि इंशाल्लाह आप बहुत जल्द ठीक होकर जो है वापस आएँगे। मुझे भी अल्लाह ताला से यही उम्मीद थी, और मैंने भी अल्लाह ताला से जो है वो मोहलत माँग ली थी कि या अल्लाह जो है वो मुझे मोहलत अता फ़रमा, और मैं अपने बच्चों को जो है वो उनके कदमों पर जो है मैं खड़ा कर सकूँ। और मुझे भी यकीन था कि मैं वापस जो है मैं ज़रूर लौटूँगा, क्योंकि ये हार्ट का इंसान का सबसे बड़ा ये ऑपरेशन होता है। इसके अलावा इंसान के जितने भी ऑपरेशंस हैं वो इतने बड़े नहीं हैं। ये बहुत मुश्किल, बहुत डिफ़िकल्ट, बहुत टफ़ ये ऑपरेशन होता है। और ये इंसान का ऑपरेशन जब किया जाता है तो उसका कफ़न साथ रख कर किया जाता है। यानी उसकी ज़िंदगी और मौत की इंसान जो है वो जंग लड़ रहा होता है। तो बहरकैफ़ मैंने और मेरी फ़ैमिली ने ये फ़ैसला किया कि मुझे इस मरहले से गुज़रना होगा, और मैंने जो है वो लाहौर जाने का फ़ैसला कर लिया। और फिर आज मैं अला सुबह, यानी 24 सितंबर 2022 को अला सुबह मैं स्कूल पहुंचा 7:30 बजे के करीब। तो स्कूल की असेंबली के अंदर जो है मुझे नात शरीफ पढ़ने का भी मौका मिला। वहाँ पर सर आज़म चौहान साहब हैं, हमारे इदारा हाज़ा के कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस के वो अव्वलीन टीचर हैं। बहुत इज़्ज़त की निगाह से उनको देखा जाता है, और उन्हीं की दुआ बरकत से अल्लाह ताला ने इदारे को जो है वो ढेरों कामयाबियाँ अता फ़रमाई हैं। वो असेंबली करवाते हैं, नात शरीफ भी पढ़ते हैं, बहुत प्यारी नात शरीफ पढ़ते हैं।
میں بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ شامل ہوا اور ہم نے درود پاک جو ہے وہ پڑھا، سارے بچوں کو ساتھ جو ہے وہ مل کر پڑھایا، اور پھر اس کے بعد جو ہے میں نے سوچا کہ میں بچوں سے جو ہے وہ خطاب کروں، لیکن فرتے جذبات پر میں قابو نہ رکھ سکا، اور مجھے جانے کا چونکہ بہت دکھ تھا، اور میں لاہور جا رہا تھا ہارٹ سرجری کے لیے، تو میں پھوٹ پھوٹ کر جو ہے وہ رو پڑا، تو عرفان اکبر چودھری صاحب نے مجھے مائک سے ہٹایا، دلاسا دیا، اور پھر اعظم چوہان صاحب نے میرے لیے خصوصی جو ہے وہ دعا کروائی۔ اس کے بعد جو ہے وہ کیڈٹ سیکشن کے 2 بچے ہیں، عرفان صاحب کے صاحبزادے معظم عرفان اور حاذق خان، ان کی میں نے نعت ریکارڈ کی اپنے یوٹیوب چینل کے لیے، اور اس کو میں نے اپلوڈ بھی کر دیا، اور آپ لوگوں نے اس کو بھی بہت زیادہ پسند فرمایا۔ آج میرے ساتھ چودھری احسن چیمہ صاحب، یہ جو 49 ٹیل کیمپس ہے کمپریہنسو گروپ آف اسکولز اینڈ کالجز کا، اس کے پرنسپل ہیں، اور یہ میرے شاگرد ہیں، ان کو میں نے بچپن میں پڑھایا، میری بہت عزت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ چودھری احسن چیمہ صاحب کو جو ہے وہ دین دنیا کی خوشیاں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح بیٹا عطا فرمائے۔ یہ گاڑی لے کر آئے چودھری حاجی نوید احمد وڑائی صاحب، چودھری خالد وڑائی صاحب، عرفان اکبر چودھری صاحب کی ہدایت پر وہ آئے تھے، تو وہ اپنی گاڑی لے کر آئے، وہ مجھے لاہور کے لیے جو ہے وہ لے کر روانہ ہوئے، اور میرے ساتھ جو ہیں میرا بھانجا علی رضا اور میرے ایک شاگرد ہیں ابرار علی، ان کا تعلق جو ہے وہ 15 چک جنوبی سے ہے۔ ان دونوں بچوں نے میری بہت زیادہ خدمت کی، میرے پہلے دن سے لے کر میرے ہارٹ سرجری ہونے تک، اور مجھے یہاں واپس گھر پہنچانے تک ان نے میرا بہت ساتھ دیا، بہت ساتھ دیا۔ میں ان کے لیے جو ہے وہ زندگی بھر دعا گو رہوں گا، اور میری فیملی ان کے لیے دعا گو ہے۔ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو بہت زیادہ کامیابیاں عطا فرمائے، اپنی حفظ و امان میں رکھے، بہت زیادہ ان بچوں کا مجھ پہ جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ احسان ہے۔ تو معزز سامعین، وقت کا پہیہ جو ہے وہ چلتا رہا، اور سفر کر کے ہم لاہور جو ہے وہ پہنچ گئے، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور میں، جہاں پر جو ہے وہ میری اوپن ہارٹ سرجری ہونا تھی، لیکن ابھی اس سے پہلے جو ہے وہ کئی مراحل جو ہیں وہ باقی تھے۔ میں لاہور پہنچا، میرے ایک شاگرد ہیں جن کا تعلق چک نمبر 94 شمالی یعنی خونن جسے کہا جاتا ہے، یہ چودھری حیات ہونس صاحب کے صاحبزادے ہیں، ڈاکٹر کیسر فاروق صاحب شیخ زاید ہاسپٹل میں ہوتے ہیں، اور یہ بچہ میرے شاگرد ہے۔ اس بچے کو میں نے 5 سال ٹیوشن پڑھائی، یعنی چھٹی سے لے کر 10th کلاس تک اس بچے کو میں نے ٹیوشن پڑھائی، اور اسی بچے نے مجھے کہا تھا کہ سر آپ وہاں پہ آئیں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر کیسر فاروق صاحب نے وہاں پر، ان کے دوست ہیں ڈاکٹر احمد صاحب، ان کے ذمہ انہوں نے لگایا کہ میرے استاد محترم آ رہے ہیں، تو آپ نے ان کا جو ہے وہ پورا خیال رکھنا ہے، اور ڈاکٹر احمد صاحب نے جو ہے وہ کمال مہربانی کی، ہمیں اپنے آفس میں بٹھایا، اور میری فائل جو ہے وہ تیار کی گئی، اور یہ سارا پروسیس جو بہت مشکل پروسیس ہوتا ہے، لیکن یہ منٹوں کے اندر یہ کام ہوا، منٹس کے اندر یہ کام ہوا، اور میری فائل جو ہے وہ تیار کر دی گئی، اور مجھے جو ہے وہ بیڈ جو ہے وہ فوری طور پر الاٹ کر دیا گیا، بے نمبر 3 ایمرجنسی وارڈ میں بیڈ نمبر 20 پر جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ جانے کے لیے کہا گیا۔ یہاں پر جب میں گیا تو میرے آس پاس جو ہے وہ تقریباً 9 مریض تھے، 10واں مریض میں تھا، اور ظاہر ہے میں ان کے لیے، وہ میرے لیے سب اجنبی تھے، اور میں بیڈ نمبر 20 کے اوپر جو ہے میں بیٹھ گیا تھا، اور وہاں پر جو ہے وہ نرسز نے میری ٹریٹمنٹ کا آغاز جو ہے وہ کر دیا تھا، یعنی میری شوگر، بلڈ پریشر اور اس طرح کے جو مسائل تھے جو شروع میں جو وہ کرتے ہیں وہ چیک کیے گئے۔ تو میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ میرے ایک طرف جو ہے وہ ویٹنری ڈاکٹر سجاد صاحب ہیں، لاہور سے ان کا تعلق ہے، ان کے والد گرامی جو ہے وہ میرے جو ہے وہ بائیں طرف تھے، اور بعد میں ان کے والد گرامی کا انتقال بھی ہو گیا، ان کی اوپن ہارٹ سرجری ان سے پہلے پہلے ان کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ میری دوسری طرف قصور سے تشریف لائے ہوئے منیر صاحب تھے، جن کے ایک بھائی جو ہیں وہ پنجاب پولیس کے آفیسر ہیں، اور ایک ان کے بھائی جو ہیں وہ ایڈوکیٹ ہیں، ان سے پھر کافی جان پہچان ہوئی، آج بھی میرا ان سے رابطہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر صفائی کا بہت اعلیٰ معیار تھا، نرسز خدمت کے لیے موجود تھیں، لیکن کچھ مسائل بھی تھے، اور کیا مسائل تھے انشاءاللہ میں اپنے قسط نمبر 4 میں کل میں آپ کو عرض کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی کو جو ہے
وہ ایسی پریشانی سے جو ہے وہ نہ گزارے، اور جو لوگ اس پریشانی سے گزر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت بہت شکریہ، میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔